हेलो, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? अभी सुबह हो रही है और मैं नहा धोकर पूजा पाठ करके आई हूँ। नाश्ता बनाना है बच्चों के लिए, तो ये मैं पानी रखती हूँ इसमें तांबे के जग में। और एक्चुअली मैंने पंडित से पूछकर इस तरह से पी रही हूँ। कहीं आप मेरे से सवाल करें कि तांबे के उसमें पानी रखा है और पी रही हो चांदी के गिलास में, तो ये मैंने पूछ कर, या उन्होंने कहा कि या तो इसके अंदर एक चांदी का सिक्का डाल सकती हो, ठीक है, और या फिर क्या है कि डायरेक्ट, जैसे मैंने तांबे का देखो हाथ में मूंगा, क्योंकि मेरा मंगल थोड़ा सा ख़राब भी है और ख़राब होने की वजह से मुझे गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है। बच्चों पर चीखती हूँ, चिल्लाती हूँ, कोई भी कुछ बात करता है तो गुस्से में ही जवाब देती हूँ ऑलमोस्ट ना। तो इन सब चीज़ों की शांति के लिए क्या करना चाहिए, मैं कंट्रोल नहीं कर पा रही हूँ। तो कहते हैं हनुमान चालीसा का पाठ करो, हनुमान मंदिर में जाओ। वो सब चीज़ें भी कर ही लेती हूँ, पर हर बार मंदिर नहीं जा पाती हूँ। तो मूंगा भी पहना है क्योंकि मैं मांगलिक उसमें आती हूँ, और पहले सोने में पहना था तब बहुत ज़्यादा गुस्से में थी। फिर मैंने इसे चेंज करके कहा कि चांदी, उन्होंने कहा नहीं चांदी में नहीं पहन सकते, इसको तांबे में ही पहनो। फिर तांबे में पहना। तो अब क्या है क्या नहीं है ये तो अभी समझ नहीं आ रहा है। लेकिन फिर मैंने बोला कि मेरा मुझे कि सुबह सुबह में ना आप पानी जो है नॉर्मल लोहे वगैरह या कांच वगैरह में मत पिया करो। कहीं बाहर चले जाओ तो अलग बात है, लेकिन घर पे ऑलमोस्ट नहीं पीना चाहिए। घर में अगर आप हो और आप पानी पी रहे हो तो आप तांबे में पियो। मैंने कहा तांबे में पीती हूँ, पहले भी मैंने 2 साल लगातार पिया, लेकिन उससे होता क्या है कि मेरा जो एग्रेसिव चीज़, मतलब कोई मुझसे प्यार से ही बात कर रहा होता है ना, तो मैं जवाब उसको गुस्से में ही देती हूँ। तो फिर उन्होंने बोला कि अच्छा ठीक है, पानी को तांबे के जग में रात भर रखना है, लेकिन सुबह में उस पानी को आप चांदी के गिलास में पियो, अगर आप पी सकते हो तो। या फिर उसके अंदर एक चांदी का सिक्का डाल दो, चकोर सिक्का आता है प्योर, वो सिक्का ले आओ और ला के जो है इसके अंदर डाल दो। और तो उन्होंने कहा वैसे डालने से बेटर होगा कि तुम चांदी के गिलास में पियो। अब मेरे पास गिलास थे तो मैंने सोचा कि मैं गिलास में ही पी लेती हूँ। रखे ही हुए थे काफ़ी टाइम से ना, कोई यूज़ भी नहीं हो रहा था उसका। पहले बच्चे दूध पीते थे तो वो चांदी के गिलास में ही पिलाती थी। अब इन्होंने दूध वगैरह पीना बंद कर रखा, पीते नहीं हैं, तो मैंने रख ही दिए थे उठाकर ना। तो मैंने कहा ठीक है गिलास निकाल लेती हूँ, तो मैंने गिलास में मैं पानी पी रही हूँ। फिर मैंने कहा आपको सवाल करें इससे पहले मैं ही जवाब दे देती हूँ। फिर अब मैं सोच रही थी नाश्ता क्या बनाऊँगी। प्रिपरेशन रात को सोचो, इनसे पूछो कि क्या नाश्ता करना है, बना देना कुछ भी, कर लेना कुछ भी। यही नहीं समझ में आता कुछ भी क्या बनाना चाहिए। अब लिस्ट वगैरह मैंने बना नहीं रखी है कि मुझे क्या करना चाहिए। आज ये बनाया तो कल क्या बनाऊँ, कल ये बनाया तो परसों क्या बनाऊँ। इसकी प्रिपरेशन भी एक दिन करके रखती हूँ, और फिर वो सामान वगैरह भी सब लाना। अब काम इतना सारा होता है ना, कुछ और दूसरा सोचने का टाइम ही नहीं होता कि क्या करना चाहिए। फिर मैंने सोचा जो इतना सारा, वैसे चीज़ें तो बहुत सारी पड़ी हुई हैं। सिवैयाँ हैं, और क्या कहते हैं, मैक्रोनी भी हो गई, और पोहा भी है, साबूदाना है। क्या बनाऊँ, क्या चीज़ है जो बच्चे खा लेंगे खुशी खुशी से? तो बर्गर, पास्ता और ये क्या, पिज़्ज़ा, यही सब खा लेते हैं। चलो भाई, इसे ही कुछ बना देते हैं। अब छवि बड़ी है तो वो तो कुछ भी ले जा सकती है, लेकिन खुशी के स्कूल में थोड़ी सी प्रॉब्लम है कि उसका टिफ़िन चेक होता है। तो उसने कहा आपकी मम्मी अनहेल्दी जो है, पास्ता अनहेल्दी में आता है, आप पास्ता नहीं दोगे। मैम ने पास्ता लाने के लिए मना किया है। मैंने कहा ठीक है, मैंने कहा मैगी होता है अनहेल्दी, तो पास्ता तो हेल्दी में ही आता है कि सब्जी वब्जियाँ उसके अंदर डलती हैं। तो फिर कह रही कि नहीं आप पास्ता नहीं दोगे। मैंने कहा ठीक है, तो उसके लिए स्कूल में पास्ता वो नहीं ले जाती है। तो आज क्या है, खुशी की नहीं जाएगी स्कूल, तो इसलिए मैं पास्ता ही बना लेती हूँ। वैसे पास्ता मैं बनाती हूँ तो उसके लिए साइड में दूसरा नाश्ता बना देती हूँ, पर आज जो है उसने स्कूल नहीं जाना है, तो इसलिए मैं जो है उसके लिए मतलब सभी के लिए पास्ता ही बना देती हूँ। छवि जाएगी तो छवि तो वही कुछ भी ले जा सकती है, उसके लिए कोई पाबंदी नहीं है, क्योंकि उसका टिफ़िन चेक नहीं होता।
تو یہ بھی اچھا بھی ہے، ٹیچر کی نظر میں ہونا بھی چاہیے کہ بچہ کیا لا رہا ہے کیا نہیں لا رہا ہے، کون سا ویجیٹیبل ہے، سبزی اور بھنڈی کدو یہ سب تو نہیں جاتی، لیکن اور بچے کہتی ممی وہ کدو لاتی ہے، وہ یہ لاتی ہے، وہ میں نے کہا تو بھی لے جایا کر کے ممی وہ بھی تو نہیں کھاتی ہے، میں نے کہا کوئی بات نہیں، ٹیچر کو بھی تو دکھانا ہے پھر کہ ٹیچر پہ کبھی کبھی کہ اپنا پورا ٹفن ختم کرنا ہے تو وہ کھانا کمپلسری ہو جائے گا، تو میں نے کہا اچھی بات ہے بھنڈی کی نہیں، بس ایسا کچھ دو جو میں کمپلسری ہو اور میں کھا سکوں، تو پھر میں آلو پنیر اور یا پھر آلو پنیر یا پھر میں جو ہے کیا چیز کون ہو گیا یا شملہ مرچ ہو گیا، اس طرح کی چیز دے دو گی جس کو کہ وہ اگر فنش کرنے کے لیے بولے بھی تو وہ کھا لے گا، کہ بھنڈی دیکھو اتنے چھوٹے بچے بھنڈی توری لوکی نہیں کھاتے ہیں، ہاں میں لوکی وغیرہ کا پراٹھا بنا دیتی ہوں، پوڑی بنا دیتی ہوں، کدو کا پراٹھا بنا دیتی ہوں، پوڑی بنا دیتی ہوں، مطلب دیکھو بچے سبزی نہیں کھا سکتے لیکن اسے کہیں پر بھی یوز کر کے ہم ان کو دے دیتے ہیں، اب یہ ٹیچر کو بتاؤں گی کہ وہ بتانا بھی ضروری نہیں ہے، بچوں کو اگر پتہ چل جائے اس کے اندر لوکی ڈلی ہوئی ہے اس کے اندر وہ ڈلا تو پھر وہ کھاتے بھی نہیں، میں تو ڈال دیتی ہوں بس، اس کے ساتھ کچھ اور سبزیاں بھی ڈل جاتی ہیں، چیلا بنا دیا، ٹھیک ہے نا، تو اب میں بولوں کہ کیا اب ویسے میں نیکسٹ پیرنٹس میٹنگ میں جاؤں گی تب میں بتا کے آؤں گی کہ آپ جو ہے کہ لوکی کدو لانے کے لیے اتنا پریشر نہ ڈالیے، کیونکہ ایسا نہیں ڈائریکٹلی بچے نہیں کھا سکتے، میں خود نہیں کھاتی تھی بچپن میں بالکل نہیں کھاتی تھی، لیکن اب بڑی ہو گئی ہوں تو میں ہر طرح کی سبزی کھاتی ہوں، ٹھیک ہے ایک ٹائم ہوتا ہے نہیں کھایا جاتا پر ایک ٹائم آتا ہے سب کچھ کھایا جاتا ہے، تو یہ بھی نہیں کہ غلط ہے یہ کہ جو چیزیں بچپن میں سیکھ لی پھر بڑے ہو کے وہ چینج نہیں ہو سکتا، ایسا نہیں ہوتا ہے، میں بہت کچھ ایسا تھا جو بچپن میں نہیں کرتی تھی لیکن میں بہت کچھ ایسا ہے جو میں اب کرتی ہوں یا میں نے بڑے ہو کر کیا ہے یا اسکول میں کیا ہے یا جب میں جاب کرنے لگی تب کیا ہے، اب یہ کہو کہ بچپن میں نہیں کیا تو آپ کو بڑے دقت پریشانی کچھ نہیں ہوتی ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی کہ جس میں دقت پریشانی ہو، یہ آپ کی جیبھ کی آپ کے سواد کی وہ ہے کہ آپ اس کھانے کو کس طرح سے کھینچ سکتے ہو کس طرح سے لا سکتے ہو، ٹھیک ہے نا، تو اب کیا ہے کہ سوچ ہی بٹھا دو دماغ میں کہ نہیں بھائی تم کو توری ہی کھانی ہے، نہیں بھائی تم کو لوکی ہی کھانی ہے، تو دیکھو وہ تو سوچ کی بات ہو گئی ہے، سب کچھ کھانا چاہیے، ایسے کوئی چیز نہیں ہے جسے نہیں اب یا تو پھر سب چیزوں کو بند کر دینا چاہیے، ایسی کوئی چیز نہیں ہے جس میں دوائیاں نہ ملی ہوئی، جس میں انہیلدی نہ ہو، کون سی ایسی چیز ہے جسے آپ کہہ سکتے ہو کہ ہیلدی ہے، ہیلدی کچھ بھی نہیں ہے، سب چیزوں میں کچھ نہ کچھ ملاوٹ، کچھ نہ کچھ دوائیاں میڈیسن ڈلی ہوئی ہیں، کیلا آم کون سی ایسی چیز ہے جس میں کوئی یہ بولے کہ بھائی یہ ہیلدی ہے، ہیلدی کچھ بھی نہیں ہے نا، سب انہیلدی ہی ہے، تو ٹھیک ہے جب انہیلدی ہم آلریڈی کھا ہی رہے ہیں تو اپنے سواد کے انوسار کھایا جائے نا، ٹھیک ہے، اب سواد کے انوسار اب یہ بھی نہیں کہ ایک ہی چیز کھائی جائے، ہر چیز کا بٹوارا ہونا چاہیے، ہر چیز کا بٹوارا ہونا چاہیے کہ بھئی ہمیں یہ بھی پسند ہے وہ بھی پسند ہے، اس کو ایسے کھانا ہے اس کو ایسے کھانا ہے، تو میں اسی حساب سے جو ہے کھانے کو مینٹین کرنے کی کوشش کرتی ہوں، تو ایسا کچھ فکس نہیں ہے کہ توری لوکی سبزی ہی کھانی ہے یا توری لوکی سبزی نہیں کھانی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، سب کچھ مکس کر دیتی ہوں میں، ٹھیک ہے نا، بچوں کو ہر چیز کھلاتی ہوں، میں خود چکن فش انڈا نہیں کھاتی ہوں لیکن بچوں کو میں منع بھی نہیں کرتی ہوں کہ مت کھاؤ، ایسا بھی میں نہیں بولتی ہوں، دیکھیے کب کہاں کس چیز کی ضرورت پڑ جائے کچھ پتہ نہیں، وقت ہے یہ وقت کا پہیہ کب پلٹ جائے کچھ پتہ نہیں، ٹھیک ہے نا، اب لوگ ویسے کرشن جی کی باتیں بہت زیادہ لاتے رہتے ہیں کہ کرشن جی نے گیتا میں یہ کہا، کرشن جی نے گیتا میں وہ کہا، تو کرشن جی نے یہ بھی تو کہا نا کہ جو چیز جس کی ہے جو چیز جیسی ہے اسے اس طریقے سے استعمال کیا جائے، اب جیسے انہوں نے بولا کہ اگر جیسے جو ان کا واہن ہے ورون ہے کہ کیا وہ جو اسے سانپ کھانے کی پرمیشن ہے، اسے جانور کھانے کے لیے کی پرمیشن ہے، کیونکہ اس کا سادہ بھوجن سے اس کا پیٹ نہیں بھرتا ہے، تو انہوں نے کہا یہ پرکرتی کو مینٹین کرنے کا ایک ذریعہ ہے کہ آپ کو اس طریقے کا بنایا گیا ہے تاکہ پرکرتی مینٹین رہے اور آپ بھی سنتولت رہیں گے، کہ آپ کا شریر اس طریقے سے ہی بنا ہوا ہے کہ آپ ان سب چیزوں کو کھا سکو، اب جیسے میں ہوں نہیں میں چکن وغیرہ پھر ایسا نہیں ہے کہ میں نے کبھی کھایا نہیں ہے یا میں کھا نہیں سکتی ہوں، بنا سکتی ہوں تو کھا نہیں سکتی ہوں، کھا بھی سکتی ہوں،
تو میں نہیں کھا پاتی ہوں کیونکہ میں نہیں پچا پاتی ہوں، نہیں میری باڈی اس کو ایڈجسٹ کر پاتی ہے، نہیں میری باڈی اس کو سویکار کرتی ہے، نہیں مطلب کھانے کے بعد مجھے خود سے ہی ایسی فیلنگ آتی ہے جیسے کہ میں مطلب کچھ ایسا کھا لیا ہے میں نے جس سے مجھے منہ سے اسمیل بہت زیادہ خود کو آتی ہے، دوسرے کو آتی ہے نہیں آتی وہ تو بات کی بات ہے، پہلے میں خود کو ہی نہیں وہ کر پاتی ہوں سیکیور نا، نہا لوں تب بھی مجھے ایسا لگتا ہے کہ یار میں نے کیا کھا لیا۔ تو ایسا نہیں ہے، کہیں باہر اگر میں گئی ہوں اور مجھے کوئی چیز اچھی لگی ہے، ٹیسٹ لگ رہی ہے اور میں اسے کھا رہی ہوں، تو گھر پہ آ کے نہاتی ہوں، دھوتی ہوں، مائنڈ کو پیس کرتی ہوں، تھوڑا کافی وغیرہ پی لیتی ہوں، تو تھوڑا سوچنا پڑتا ہے وہ، کیونکہ وہ جو میرا اسٹمک ہے اسے ڈائجسٹ نہیں کر پاتا ہے، تو میری باڈی اس طریقے کی ہے، میں وہ چیزیں نہیں کھا سکتی ہوں، ٹھیک ہے۔ بچے جیسے میری چھوٹی والی بیٹی ہے وہ بھی نہیں کھا سکتی، وہ چکن نہیں کھاتی ہے، انڈا کھا لیتی ہے خوشی سے، اسے انڈے میں ہو سکتا ہے آگے چل کے وہ انڈا خود ہی بند کر دے، نہیں کھائے وہ، تو ایک باڈی کی ریکوائرمنٹ کے اکارڈنگ چیزیں ہوتی ہیں، نہ کھائے تو نہ ہی کھائے گی، ٹھیک ہے۔ میری نند ہے، بڑی نند ہے میری، وہ بھی کہتے ہیں کہ جب چھوٹی تھی تو بہت چکن اسے پسند تھا، چکن مٹن بڑا کھاتی تھی کہ میرے کو یہ کھانا ہے میرے کو ہی سارا کھانا ہے، وہ اس طرح سے کہ وہ حبسی پنا بہت دکھاتی تھی۔ تو اب میری بڑی والی بیٹی ہے وہ بھی ایسے ہی کرتی ہے اپنی بوا ہی جیسی، کہ میرے ہسبینڈ کہتے ہیں بالکل اپنی بوا پہ گئی ہے، ایسے ہی کرتی رہتی ہے، وہ بھی ایسے ہی کرتی تھی، تو کہ اب وہ کھاتی نہیں ہے، مطلب جو میری نند ہے وہ اب وہ چکن مٹن وغیرہ نہیں کھاتی ہے۔ تو دیکھو سب ریکوائرمنٹ کے اکارڈنگ ہوتا ہے چیزیں، اب وہ نہیں کھاتی ہے، وہ ویجیٹیرین ہے، وہ ویج کھاتی ہیں، ویج میں ہی وہ خوش رہتی ہیں، وہ لوکی توری ٹنڈے سب کھاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ٹھیک ہے نا، ہر چیز کی ایک وہ لمیٹیشن تھی، ویسے بچپن میں میں نے یہ سب چیزیں نہیں کھائی تھی، لیکن بیچ میں جب میری شادی ہو گئی اس کے بعد میں نے ہسبینڈ کے ساتھ چکن مٹن وغیرہ سب کھانے کی کوشش کی، لیکن نہیں میں کھا پائی، اور میں مطلب نہیں ہو پایا میری باڈی سے نا، تو میں نہیں کھاتی ہوں، لیکن میرے کو بنانا اچھا لگتا ہے، بناتی ہوں، الگ الگ ورائٹی کی بھی چیزیں بناتی ہوں، بہت اچھے سے بنا لیتی ہوں، اور ویڈیوز بھی میری کافی چکن مٹن اور یہ سب چیزوں کی بنی ہوئی ہے، ان کی ورائٹیاں، ان کا ٹیکسچر یہ، اور ٹیسٹ بھی مطلب اچھا لگتا ہے، جب میں بنا رہی ہوتی ہوں تو اس کا ٹیسٹ بھی فیل کرتی ہوں، لیکن میں کھا لوں ایسی اچھا نہیں ہوتی ہے کہ میں کھاؤں، مطلب بنا رہی ہوں اور ٹیسٹ منہ میں فیل بھی ہو رہا ہوتا ہے کہ ہاں میں نے یہ جو بنایا ہے اس کا ٹیسٹ ایسا ہوگا یا ایسا ہے، تو وہ فیل ہو جاتا ہے۔ تو جب میں کسی کو کھلا رہی ہوں تو اب یہ نہیں کہ اس میں نمک کم ہوگا، مرچ کم ہوگا یا کوئی چیز کم ہوگی، کم نہیں ہوگا، وہ بالکل پراپر طریقے سے ہوگا، میں نے بالکل صحیح سے اور اچھے سے بنایا۔ تو ایسا کچھ نہیں کہ میں گھن کرتی ہوں، گھن بھی نہیں کرتی ہوں، اب باڈی کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے تو زبردستی تھوڑی نہ کھا لیں گے، ہے نا۔ تو بس اس طریقے کی باتیں ہیں۔ تو کھانے میں تو جیسے اسکول میں بولتے ہی ہیں کہ یہ چیز نہیں کھانا، وہ چیز، اب جیسے میگی ہے نہیں کھانا چاہیے، وہ سچ مچ نہیں کھانا چاہیے، کچھ چیزیں ہیں جو نہیں کھانی چاہیے، بالکل نہیں کھانی چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ تو ایک میرے گھر کے ادھر ہی ہے پیچھے میں، نام تو نہیں لوں گی میں، وہ ہیلدی چیزوں پہ بہت زیادہ مطلب لیکچر دیتی ہیں، لیکچر نہیں مطلب انہوں نے ایک مطلب پرانایام ٹائپ کا کچھ ابھیاس کلاسز چلاتی ہیں وہ صبح میں، بہت سارے لوگ جوائن ہو رکھے ہیں، 200 روپے کلاس ہے یا پتہ نہیں کیا جوائننگ فیس کچھ ایسی ہی ہے۔ تو انہوں نے مجھے بولا تھا آنا تم، اور بچوں کو جیسے اسکول چھوڑنے کے بعد 8:30 بجے کی یا 8 بجے کے آس پاس کلاس شروع ہوتی ہے اور 9:30 بجے تک چلتی ہے کلاس، تو وہاں پہ لیکچر چلتا ہے، تو میں 2-3 بار گئی تھی، میں جوائننگ میں نے کی تھی، تو میں نے ان سے کہا تھا کہ اگر مجھے اچھا نہیں لگے گا تو میں نہیں آؤں گی، اور صبح کا ٹائم میرا بہت بزی ہوتا ہے، تو میں نے تو نہیں بولا کہ میں شیئر مارکیٹ میں بھی بیٹھتی ہوں تو میں نہیں کر سکتی ہوں، ٹھیک ہے نا۔ کبھی کبھی ہوتا ہے کہ بھئی مارکیٹ میں نہیں ہے موڈ اور نہیں مووس ہو رہے ہیں تو بند کر دیتی ہوں میں اور پھر اپنے کام میں لگ جاتی ہوں، لیکن کبھی مووس بہت سارے ہوتے ہیں، 3-4 مووس آتے ہیں تو ویٹ کرنا پڑتا ہے، سارا دن نکل جاتا ہے، اب میں کچھ اور سوچ ہی نہیں پاتی ہوں، کچھ کر ہی نہیں پاتی ہوں، میری ویڈیوز بھی اسی لیے بہت زیادہ کم آتی ہیں کہ اور چیزوں کی آتی نہیں ہے فٹافٹ، جیسے مان لو تھوڑا سا 1-2 مووز لیا ہے، پھر میں چائے کروں گی، ناشتہ کروں گی، جھاڑو لگا لیا، ادھر صفائی کر لی، تھوڑا سا ادھر کر کے آ گئی، کپڑے ڈال دیے، کپڑے اٹھا لائی، تو بیچ بیچ کی ویڈیوز ہوتی ہیں، بیچ بیچ کی باتیں، پھر اس ٹائم ایک دم نا فون اٹھا کر اسٹینڈ پہ لگانا اور کیمرہ لگانا اور پھر بنانا، تو بڑا ہی انکمفرٹیبل سا میرے لیے ہو جاتا ہے، تو اس لیے میں نہیں کر پاتی ہوں بہت زیادہ ویڈیوز، لیکن ٹھیک ہے
सोच रही हूँ कि क्रिप्टो वगैरह ज्वाइन करूँगी, तब मैं दिन के मूव्स बंद कर दूँगी और मैं इवनिंग के मूव्स, क्योंकि मुझे लगता है मैं क्रिप्टो को बहुत अच्छे से कैप्चर कर पाऊँगी। लेकिन मैं अभी नहीं करती हूँ, मैं इंडियन मार्केट में ही हूँ और मैंने क्रिप्टो का अकाउंट खोला भी नहीं है। तो मैंने उनसे बोला कि मैं सुबह का मैं बहुत बिज़ी होती हूँ, बच्चों को स्कूल छोड़ के आने के बाद फिर घर पे नानी को भी देखना है, उनकी तबीयत ख़राब है। तो उन्होंने कहा ठीक है, ओके। तो मैं गई और वहाँ का जो थोड़ा बहुत उन्होंने सांस वाँस ली, प्राणायाम किया, कपाल भाती टाइप कुछ किया, और फिर उसके बाद जो है उन्होंने बताना शुरू किया कि सब्ज़ी काट रहे हैं तो काट कर उसको जो है पानी में नहीं डालना, जो कोई भी सब्ज़ी है उसे पहले जो है धोना है, अच्छे से पानी में डाल के रखना है 15-20 मिनट, और उसके बाद जो है उसको टोकरे में डाल के निचोड़ना है, या फिर किसी अपने कॉटन का कपड़ा रख लीजिए, उससे पोंछ लीजिए। उसके बाद ही उसका सब्ज़ी को काटिए। लेकिन सब्ज़ी को काटने के बाद जब आप पानी में रखते हैं तो उसके जितने भी न्यूट्रिशन है वो सब चला जाता है। ठीक भी है, अगर आपके पास ऑर्गेनिक फूड है तो ये काम करता है। लेकिन अगर अगर आपके पास फूड ऑर्गेनिक नहीं है, जैसे हम मार्केट से ला रहे हैं, ये तो ऑर्गेनिक नहीं है ना, भाई फार्म से तो नहीं ला रहे हो। और फार्म भी देखना होता है ना, कौन से किस तरह के खाद और किस तरह की चीज़ें उसमें डल रही हैं। अब ये क्या है कि हमारे यहाँ ऑर्गेनिक फूड नहीं मिलते हैं। ऑर्गेनिक फूड भी ढूंढ, अब हर जगह नहीं मिलते ना। बड़ी सिटीज़ में तो ऑर्गेनिक फूड मार्केट सब अलग से बने हुए हैं, लेकिन भाई बोल रहे हैं वो ऑर्गेनिक फूड है, हम जाके देख के तो नहीं आए ना ऑर्गेनिक फूड है, क्या डल रहा है वहाँ, कैसे हो रहा है, हमने अपनी आंखों से तो नहीं देखा ना। ऑर्गेनिक बोल देने से ऑर्गेनिक हो तो नहीं जाएगा ना। हाँ, खुद अपने हाथों से गमलों में उगाया, अपने छत में हमने बागवानी बना रखा है, या हमारा इतना बड़ा फार्म हाउस है, जैसे जितने भी बड़े बड़े अमीर करोड़पति लोग हैं इन सबके तो अपने फार्म हाउस हैं। वहाँ इन्होंने सब्जियाँ वगैरह के लिए पर्टिकुलर 2-3 लोग रखे हुए हैं और वो सब उगा रहे हैं। खेतों में गेहूँ भी उनके हैं, 2-4 बीघा उन्होंने ज़मीनें ले रखी हैं, 200-400 बीघा ज़मीनें ले रखी हैं, उसमें गेहूँ आ रहे हैं। उनके पास जो फूड आ रहा है वो ऑर्गेनिक है, वो बाज़ार से नहीं खरीदते हैं। बाज़ार से हम जैसे मिडिल क्लास और गरीब लोग खरीदते हैं, हाई सोसाइटी के लोग नहीं खरीदते। उनके पास तो ऑर्गेनिक फूड है और वो ऑर्गेनिक ही खा रहे हैं, पर हम नहीं खा सकते ना। हमें तो यही खाना है जो मार्केट में आ रखा है, अनहेल्दी फूड। अब इसको अगर हम काट कर पानी में डाल देते हैं तो भाई हमारे को भी तो तसल्ली हो रही है ना। वो जो इंजेक्शन से इसके अंदर जो दवाइयाँ डाली हुई हैं, जो अनहेल्दी खाद डला हुआ है, तो वो सब का जो भी न्यूट्रिशन बाहर निकल जाता है तो अच्छा है ना, निकल जाता है, हमारे लिए तो अच्छा ही है। क्योंकि मैंने बहुत बार देखा है, जैसे कि पत्ता गोभी है, उसे धो दिया, धोने के बाद मैं उसको जो है गुनगुने पानी में डाल देती हूँ। ठीक है, फूल गोभी है उसको मैं पानी में डाल के उबाल देती हूँ। ठीक है, तो इसी तरीके से तो उसके बाद क्या है कि मैं ये सब मतलब पत्ता गोभी को मैंने बिना उसके उबाल के और मैंने इसको बनाया। मतलब मैं मेरा वहम था या जो भी था, मतलब मुझे लूज मोशन शुरू हो गए थे। तो अब पत्ता गोभी ठीक है मैंने खाया, मेरी बेटी जो बड़ी वाली है उसने खाया, हस्बैंड ने भी खाया। हस्बैंड को तो मैंने पूछा भी नहीं, पूछती तो क्या पता डाउट में हो भी जाता उनको, लेकिन मुझे हो गया था। तो मैंने अपना बताया नहीं कि मैंने इस तरह से धोया नहीं, इस तरह से मैंने किया नहीं, मैंने डायरेक्ट बना दिया। तो ये कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि कुछ मेडिसिन्स वो लोग ऐसे डालते वालते हैं, पत्ता गोभी नकली है, ये नकली है, वो नकली है। अब क्या क्या नकली है पता नहीं, चावल नकली हैं, ठीक है, पोहा लाते हैं वो नकली है। भैया हर तीसरी चौथी हर एक चीज़ तो नकली है, असली किसको माने। सफ़ेद चीनी नहीं खानी, उसके अंदर बहुत सारा सल्फ़र होता है। तो अब आप बताओ कि क्या करना चाहिए। वैसे सल्फ़र कहते हैं बॉडी के लिए अच्छा होता है, सल्फ़र लेते रहना चाहिए। अब चीनी में सल्फ़र है तो उसे नहीं लेना चाहिए। अब ये भी समझ में नहीं आता है कि क्या प्रॉब्लम है, सल्फ़र आखिर है क्या, कौन सी भला, लेना भी चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो किस चीज़ को वो करें ना, शक करें, किस चीज़ पे हम बात करें, किस चीज़ पे बात ना करें, और कितनी सिक्योरिटी रखें और कितनी। भाई इतने धनवान नहीं हैं कि हम अपना खुद का बागवान बागीचा फल फ्रूट उगा सकें, और उगा भी लिया, बना भी लिया, कर भी लिया, तो यार इतना खाया कहाँ जाता है ना। एक फैमिली के लिए इतना पेड़ पौधे, बस मेरे ख्याल से 501 गज का सबके पास घर होना चाहिए, हर एक बंदे के घर में। तो 501 गज का घर में इतनी सब्ज़ी तो उगी जाती है कि बंदे को बाहर से ख़रीदना ना पड़े।
بھئی گائے بھینس لوگ پال ہی لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا، پہلے کے زمانے میں یہی سب ہوتا تھا نا. تو کہ بھئی اس ٹائم پہ یہ ہوتا تھا کہ لوگ اپنا اپنا فوڈ شیئر کر لیتے تھے، کہ بھئی سب لوگ اپنے اپنے کھانے کے لیے اگا رہے ہیں، اپنے کھانے کے لیے بنا رہے ہیں، تو اس میں انہیلدی نہیں ہوتا تھا، سب ہیلدی ہوتا تھا. اوریجنل دودھ ہوتا تھا، اوریجنل گھی ہوتا تھا، سب کچھ اوریجنل ہوتا. آج کل تو اوریجنل کے نام پہ صرف پیسوں کی کیا مشینیں بک رہی ہیں. اوریجنل گھی ہے 2,000 روپے کلو، اوریجنل دانے دار گھی یلو گھی چاہیے 3,500 روپے کلو. تو بھئی اس کا پروسیسنگ کتنا بھی کر کے رکھ لو، 2,000 روپے کا گھی نہیں بنتا ہے. ٹھیک ہے، 2,000 روپے کا گھی نہیں ہو نہیں سکتا، 2,000 روپے کا گھی پڑے وہ. لیکن پھر بھی ٹھیک ہے، اٹس اوکے. تمہاری محنت کی قیمت تم مانگ رہے ہو، ہر کسی کو اپنی محنت کی قیمت چاہیے. پیسے کو بھی پیسے کو کمانے کے لیے جو محنت لگتی ہے، پیسے کو بھی پیسے کی قیمت چاہیے. تو آج کی جنریشن میں فوڈ کھانا پینا یہ سب ویلیو نہیں رکھتی ہے، صرف پیسہ ہی ویلیو رکھتی ہے. تو پیسے کو اب وہ جنریشن یا وہ ٹائم نہیں آیا کہ ایک ٹائم اب مجھے لگتا ہے ایسا بھی آنے والا ہے جب پیسے کو ہی پکا کر کھایا جائے گا. ہرے رنگ کی سب کا نوٹ، اسے پکا کے سیک کے کھا لو، نیلے رنگ کا نوٹ، اسے پکا کر سیک کے کھا لو. مطلب اس طرح کی استھتی بھی شاید آ جائے گا بھی. چلو بھائی، میرا ناشتہ بن گیا ہے، کمپلیٹ ہو گیا ہے، اور اب میں نے چائے رکھ دی ہے بنانے کے لیے، اور میں چائے لے کے جو ہے اپنی جا رہی ہوں اوپر والے کمرے میں، وہاں بیٹھوں گی کیونکہ خوشی تو سو رہی ہے، خوشی اسکول نہیں جائے گی آج. اور پھر اس کے بعد جو ہے سبھی کو اسکول جانا ہے تو وہ چلی جائے گی. تو چائے میں اپنے لیے، ماں کے لیے اور بیٹی کے لیے بنا رہی ہوں. بیٹی جو بڑی والی ہے اس کے لیے بنا رہی ہوں. وہ ابھی پوجا کر رہی ہے، کیونکہ میری پوجا کرنے کے بعد وہ بیٹھتی ہے پوجا کرنے کے لیے. تو اس طریقے سے جو ہے ہم لوگ، اور ہمارا صبح کا مارننگ تو نکل گیا. اب صفائی کرنے کا یہ ہے کہ میں صبح صبح اٹھ کے صفائی کرنے نہیں بیٹھ جاتی ہوں. اور لوگ ہوتے ہیں نا صبح صبح اٹھنا، جھاڑو لگانا ہے، یہ کرنا ہے. میں بس صبح 5:30 بجے نیچے جو مین گیٹ ہے وہاں پانی وانی ڈال کے، میں 1-2 بالٹی پانی ڈال کے وائپر چلا دیتی ہوں. جھاڑو سے تھوڑا نالی وغیرہ کا جو کنارہ حصہ ہے وہ صاف کر دیتی ہوں. تو اتنا میں کراتی ہوں. کر کے آ کے نانی کو سسو وغیرہ پٹی وغیرہ کرا کے پھر میں اوپر آ جاتی ہوں. پھر اپنا پانی وانی پیا، چائے وائے پیا، یہ سب. اس کا بھی ویڈیو ایک دن بنا دوں گی. بس یہ ہے کہ اسٹینڈ وغیرہ سب نیچے لے کے جانا پڑے گا مجھے، اور تو کیا ہے. اور پھر میں سوچ رہی ہوں سنڈے کو بناؤں گی، تو سنڈے کو کیونکہ باہر میں 2 بالٹی پانی ڈال کے نالی صاف کر دیتی ہوں. پر روز بھی نہیں کرتی ہوں، روز روز اتنا پانی کون بہائے. پانی بہانا بھی بڑا مشکل کام ہوتا ہے نا. تو پر میں ٹھیک ہے کرتی رہتی ہوں، کیونکہ باہر پیچھے نا جو گھر ہے وہ آشرم ہے، وہاں پہ بہت سارے یاتری لوگ آتے ہیں، آتے جاتے اتنا پھینکتے ہے نا، گندگی سب نالی میں پھینکتے ہوئے چلے جاتے ہیں. تو وہ سب اٹھا کے کوڑا میں اپنے ڈبے میں ڈسٹ بن میں ڈال دیتی ہوں. ابھی کل پرسوں ہی پتہ نہیں کون دیوار پہ تھوک کر گیا ہے پان کا، اتنا گندا تھکا ہوا ہے نا، وہاں پہ گندا لگ رہا ہے. اب میں سوچ رہی ہوں اس کو نا تھوڑا سرف سے رگڑ کے جھاڑو سے صاف کرنا پڑے گا. تو صاف کرتی ہوں، جاتی ہوں، دیکھتی ہوں. سنڈے کو کرتی ہوں. میں نے آج تو نہیں کیا، آج میں تھوڑا نیند مجھے آ رہی تھی صبح بہت تیز، تو خوشی کو چھوڑ کے آ کے میں آج لیٹ گئی تھوڑی دیر. پھر میں 10 بجے اٹھی، اور پھر میں نے جو ہے کام وغیرہ سب ادھر ادھر کیا. اس کے بعد ہی میں مارکیٹ میں ہی بیٹھی اور کیا. پھر ابھی دیکھتی ہوں آج کا کیا کرنا ہے. پھر صفائی بھی میں سارے فلور کی ایک ساتھ نہیں کر سکتی ہوں بھائی، نہیں کر ہی نہیں سکتی ہوں میں کسی بھی قیمت پہ. ہیلپر میں کیا ہے کہ سنڈے کو بیٹی بچوں کی چھٹی ہوتی ہے تو بچے بھی تھوڑا ہیلپ کرتے ہیں، ڈسٹنگ وغیرہ سب کر لیتے ہیں، صاف واف کر لیتے ہیں. کپڑے وپڑے تو ہوتی ہے تو ان کو سب سیٹ ویٹ کر دیا، لگا دیا. برتن ورتن یا کوئی الماری وغیرہ کچھ ایسا صاف کر لیتے ہیں. تو سب روٹین ایسا سنڈے کو وغیرہ کا بنا رکھا ہے. کہیں ایسا ہسبینڈ ہوتے ہیں تو چلے جاتے ہیں کہیں، پھر کام رک جاتا ہے. باقی پھر بس ایسے ہی چل رہا ہوتا ہے. اور جب تک میں انٹرا ڈے کر رہی ہوں تب تک تو بھیا میرا پاس بالکل ٹائم نہیں ہے. لیکن سوچ رہی ہوں جسٹ تھوڑا ٹائم بعد میں اس فارورڈ کو اس پاتھ کو چینج کر دوں. اور میں کیونکہ انٹرا ڈے کی وجہ سے میرے سارے کام رکے رہتے ہیں. باقی ڈیلی میرا روٹین جو ہے بہت ڈسٹرب ہوتا ہے. تو میں اسے یا تو سوئنگ ٹریڈنگ میں کنورٹ کروں گی، یا پھر میں سوچ رہی ہوں ایوننگ کی جو ہے اس میں جاتی ہوں
क्रिप्टो वगैरह की तरफ में। तो ट्राई करूँगी, पर क्रिप्टो में बहुत ज़्यादा पैसे चाहिए होते हैं और वहाँ लॉस का मतलब बहुत ज़्यादा लॉस होता है। यहाँ पे लॉस होता है पर इतनी तकलीफ़ नहीं, वहाँ डॉलर्स में मतलब बहुत ज़्यादा जाता है। तो इसलिए मैं वैसे अर्निंग भी फिर बहुत ज़्यादा होती है, तो पहले तो मेरा अर्निंग का ही सोचना पड़ेगा कि अर्निंग होगी कि नहीं होगी, तभी मैं सोच पाऊँगी। अब इतनी देर हो गई, मेरी चाय अभी तक उबली नहीं है भाई। मटक रही है, लटक रही है, सटक रही है, लेकिन ये उबल नहीं रही है। अभी चाय पक रही है या बीरबल की खिचड़ी पक रही है, मुझे तो ये भी समझ में नहीं आ रहा। इतना कुछ इसमें डाला मैंने, कुछ तो कहीं दिखाई नहीं दिया, ना चीनी ना पत्ती। उबाल तो मार रही है लेकिन कुछ कर नहीं रही है, हरकतें नहीं है इसके अंदर। चलो फिर आप लोग भी सुबह की गुड मॉर्निंग के साथ चाय पीजिए, नाश्ता कीजिए, बिस्किट खाइए साथ में, और कुछ पकाइए, बनाइए और कुछ कमेंट्स करिए, ताकि कमेंट्स का मैं जवाब दे सकूं, मुझे भी पता चले कि मैं क्या गलतियां कर रही हूं, जो बोल रही हूं उसमें कुछ गलत तो नहीं बोल रही हूँ, क्योंकि गलत भी कई बार मुंह से निकल जाता है, तो उसके लिए माफ़ करना मुझे, क्योंकि मैं सिर्फ अपनी बात, अपनी चीज़ें बता रही हूँ जो मैंने अपनी लाइफ में शेयर किया, अपनी लाइफ में किया है। दूसरों का मैं नहीं बता सकती, क्योंकि दूसरों के बारे में थोड़ी ना हम शेयर कर सकते हैं, वो तो दूसरे लोग अपना अपना देखते हैं, जानते हैं, समझते हैं, लेकिन हम तो सिर्फ अपना ही कर सकते हैं ना, अपना ही बता सकते हैं। फिर गाइस, मेरी 4 मिनट की वीडियो रह गई है, और ये जो वीडियो इतनी लंबी हो गई ना, मतलब बात करते करते मैं कहाँ तक पहुँच गई यही भी नहीं पता चला। तो बताना आप लोग, सब्ज़ी का क्या एक्सपीरियंस है आप लोगों की लाइफ में, और आप क्या करते हैं सब्जियों का। भाई सब्ज़ी आजकल बहुत बड़ी समस्या का बन गई है। वैसे तो मेरे घर में गमलों में मैंने काफ़ी सारी सब्जियां उगा लेती हूँ मैं। सब्जियां तो क्या मतलब, हाँ यार, ऊपर छत मेरी पूरी खाली पड़ी है। हस्बैंड बोल तो रहे हैं कि वो मुझे ऊपर की छत जो है दे देंगे तैयार करके। तो ऐसा कुछ होगा तो फिर मैं उसकी वीडियोस बनाऊंगी, और फिर तो मैं मार्केट में बैठ ही नहीं पाऊँगी, फिर तो मुझे बस घर ही को देखना होगा, क्योंकि भाई गमलों की देखभाल बहुत मुश्किल होती है, उन पे बहुत केयरिंग करनी पड़ती है। तो शिमला मिर्च भी उगा लिया, जैसे कद्दू के पेड़ मैंने लगा रखे हैं, शिमला मिर्च भी, अरबी लगा रखी है, हल्दी लगा रखी है, अदरक नहीं है, पुदीना लगा रखा है, और कड़ी पत्ता लगा रखा है बड़े गमले में, फूल के 2-4 पेड़ लगा रखे हैं, और सहजना की फलियां लगा रखी हैं, और जो साग होते हैं 2-3 तरह के, जैसे कमली के साग हो गया, और क्या होता है, और किस चीज़ का साग होता है, साग हो गया ना, पालक नहीं लगा रखा, पालक के लिए जो स्पेस नहीं है। जैसे कद्दू के पत्ते, लौकी के पत्ते की सब्ज़ी खा लेते हैं, है ना। पुई साग लगा रखे हैं 2-3 तरह के। तो काफ़ी सारी चीज़ें लगा रखी है। ठीक है, ड्रम स्टिक है, ड्रम स्टिक की भी सब्ज़ी है। ड्रम स्टिक अभी निकलेंगी तब मैं दिखाऊंगी, ड्रम स्टिक निकलेंगी इस बार, क्योंकि मैंने उसे बड़े गमले में लगाया है और अच्छे पत्ते निकले हैं। मैंने अभी पराठा भी बनाया था ड्रम स्टिक का। तो इससे सब्ज़ी भी बनती है उसकी, आलू डाल के सूखी सूखी सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। तो अब क्या है कि नानी बिना लहसुन प्याज का खाती है ना, तो इसलिए उसमें लहसुन प्याज ना डाला तो स्वाद ज़रा कम आता है यार। हस्बैंड को बिना लहसुन प्याज का खाना पसंद नहीं आता है, तो लेकिन फिर भी सजना की पत्तियां जो है बिना लहसुन प्याज के भी और जो उसमें फूल आते हैं ना उसके पकौड़े बनते हैं, तो वो भी बहुत टेस्टी होते हैं। तो अभी ये सब कुछ बनाऊंगी जैसे ही आएंगे। अभी फूल आए नहीं हैं ड्रम स्टिक में, पर मेरे पता नहीं कौन से महीने में आते हैं, शायद दिसंबर या जनवरी में आएंगे, तो देखेंगे। अभी पत्ते आए थे, पत्ते काफ़ी सारे पत्ते आए हैं। मैंने थोड़े से क्या, मैंने पराठे बनाए और थोड़े मैंने किसी को दे दिए थे। तो अब क्या है ना, ऊपर छत में एक प्रॉब्लम और है मेरी, बंदर बहुत आते हैं साथ में सारे गमले तोड़ के चले जाते हैं। गमलों के साथ उनको बड़ी प्रॉब्लम है, पेड़ सारे उखाड़ेंगे, उखाड़ के बाहर निकालेंगे और पता नहीं मिट्टी में क्या छांटते रहते हैं, और फिर सारे गमले तोड़ ताड़ के भाग जाते हैं। तो ऊपर में पहले तो सुरक्षा की व्यवस्था करनी होगी, किसी तरह की तार वार या जाल वाल लगाना होगा, उसके बाद ही जो है वहाँ पर मैं कुछ सोच सकती हूँ या कर सकती हूँ। चलो फिर लगाएंगे, बनाएंगे, करेंगे। अभी तो चाय जो है बीरबल की खिचड़ी बन गई है, ठीक है ना।
تو چلتے ہیں پھر، اور آپ اپنا دھیان رکھیے گا، اور کمنٹ کرتے رہیے، کچھ لکھیے، کچھ بتائیے، تاکہ میں بھی کچھ اپنے میں سدھار کر سکوں، بتا سکوں، مجھے بھی تو پتہ چلنا چاہیے نا مجھے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے۔ آپ سجیسٹ کریں گے تو مجھے اس کا تھوڑا اندازہ بھی ہوگا، ہے نا۔ تو چلیے چائے پیتے ہیں، چائے کا کلر بہت سندر آیا ہے، اور بیٹی اسکول جا رہی ہے، تو بائے، ٹاٹا، اور چلو بھائی ہم بھی چائے پی لیتے ہیں، اور آپ کو میں بھی بائے، ٹاٹا، نمسکار کرتی ہوں۔ کبھی کبھی ویڈیو نہیں آ پاتی ہیں تو اس کے لیے سوری، اور پلیز کمنٹ کریے۔ دھنیہ واد، دھنیہ واد، دھنیہ واد۔